बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह व अला आलिका वस्हबिका या नूर अल्लाह। हम पढ़ रहे हैं कानून शरीयत हिस्सा दोम अहकाम का बयान। अहकाम के बयान में हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि तयम्मुम के मसाइल पढ़े थे। इसमें हम पढ़ेंगे खुफ यानी मोज़े पर मसा का बयान। मोज़े पर मसहा का बयान। मसा, जो शख्स मोज़ा पहने हुए हो, यानी कि जो शख्स मोज़ा पहने हुए हो, वो अगर वज़ू में बजाय पाँव धोने के मोज़ों पर मसहा करे तो जायज़ है। मसला, जिस पर गुस्ल फ़र्ज़ है वो मोज़ों पर मसहा नहीं कर सकता। मसा करने के लिए चंद शर्तें हैं। कौन कौन सी शर्तें हैं? नंबर 1, मोज़े ऐसे हों कि टखने छुप जाएं, इससे ज़्यादा होने की ज़रूरत नहीं, और अगर 2-1 उंगल कम हो जब भी मसा दुरुस्त है, एड़ी ना खुली हो यानी कि एड़ी ना दिखाई दे। नंबर 2, पाँव से चिपटा हो कि इसको पहनकर आसानी के साथ खूब चल फिर सकें। नंबर 3, चमड़े का हो या सिर्फ तला चमड़े का हो, यानी कि जो उसके नीचे होता है ना क्या कहते हैं उसको, तला जो होता है, यानी कि यानी कि हमारे जो पाँव के नीचे का हिस्सा होता है उस पर वो चमड़े का हो, और बाकी हिस्सा किसी और दबेज़ चीज़ का हो। दबेज़ कहते हैं मोटा या मजबूत किसी चीज़ का, वो जैसे किरमिच कहते हैं कैनवास, एक किस्म का एक किस्म का टाट होता है जिसका कैनवास बना हुआ होता है ना, उस कपड़े को कहते हैं, वगैरह। हाँ, ये यहाँ पे एक याद रखें कि जो ऊनी आगे आ रहा है, हिंदुस्तान में जो अमूमन सूती या ऊनी मोज़े पहने जाते हैं, इन पर मसा जायज़ नहीं, उनको उतार कर पाँव धोना फ़र्ज़ है। अब मोज़े याद रखें, मोज़े चमड़े के हों या चमड़े का तिला हो उसका, या ऊपर से मोज़े हों। मगर जब कह रहे हैं कि जो हिंदुस्तान के या पाक व हिंद के जो मोज़े मिलते हैं ऊनी या सूती कपड़े के, उस पर मसा जायज़ नहीं। वज़ू करके पहनना हो यानी अगर मोज़ा बेवज़ू पहना था तो मसा नहीं कर सकता। तयम्मुम करके मोज़े पहने गए तो मसा जायज़ नहीं। ना हालत जनाबत में पहना हो, यानी कि हालत जनाबत यानी कि जब नापाकी हो, ना बाद पहने के जुनूब हुआ हो, मुद्दत के अंदर हो, और इसकी मुद्दत मुकीम के लिए 1 दिन, यानी कि जो मुकीम है रहने वाला है उसके लिए 1 दिन रात है, और मुसाफिर के वास्ते 3 दिन 3 रातें हैं। मोज़ा पहनने के बाद पहली मर्तबा जो हदस यानी कि बेवज़ू होना, उस वक्त से उस मुद्दत का शुमार होगा। मसलन सुबह के वक्त मोज़ा पहना और ज़ोहर के वक्त पहली बार हदस हुआ तो मुकीम दूसरे दिन की ज़ोहर तक मसा करे, और मुसाफिर चौथे दिन की ज़ोहर तक, यानी कि जब हदस लागू हो जाएगा तब से आपकी मुद्दत जो होगी यानी कि जब उस वक्त से आपकी जो मसे की मुद्दत होगी वो शुरू होगी। यानी कि अगर ज़ोहर में हुआ तो अगले दिन ज़ोहर में, अगर 1 दिन ज़ोहर में हुआ तो उसके अगले दिन हदस हुआ तो उसके अगले दिन ज़ोहर तक आपकी मुद्दत है मसा करने की। उसके बाद जो है वज़ू करना पड़ेगा। मोज़ा पाँव की छोटी 3 उंगलियों के बराबर चटा ना हो, यानी चलने में 3 उंगल बदन ज़ाहिर ना होता हो। मोज़ा फट गया या सेवन खुल गई और वैसे पहने रहने की हालत में 3 उंगल पाँव ज़ाहिर नहीं होता, मगर चलने में 3 उंगल दिखाई देता है तो मसा जायज़ नहीं, यानी कि फटे मोज़े में 3 उंगल से कम पाँव खुले तो मसा जायज़ है, और 3 उंगल या इससे ज़्यादा खुले तो जायज़ नहीं। टखने के ऊपर मोज़ा चाहे कितना ही फटा हो, कुछ हर्ज नहीं, मसा हो सकता है,
پھٹنے کا اعتبار ٹخنے سے نیچے کے اصول میں ہے، یعنی کہ اگر نیچے کے یعنی کہ موزہ جو ہے ٹخنے سے نیچے کا پھٹا ہوا ہے تو مسح جائز نہیں، اگر ٹخنوں سے اوپر کا پھٹا ہوا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں۔ مسح موزہ کا طریقہ۔ مسح کا طریقہ یہ ہے کہ ہاتھ تر کر کے داہنی ہاتھ کی 3 انگلیاں داہنے پاؤں کے موزے کی پیٹھ کے سرے پر رکھ کر پنڈلی کی طرف کھینچیں، کم سے کم 3 انگل کھینچیں، اور سنت یہ ہے کہ پنڈلی تک پہنچائیں، اور بائیں ہاتھ سے بائیں پیر پر اسی طرح کریں۔ مسح میں فرض 2 ہیں۔ ہر موزے کا مسح ہاتھ کی چھوٹی 3 انگلیوں کے برابر ہونا۔ نمبر 2، مسح موزے کی پیٹھ پر ہونا۔ مسح میں سنت باتیں کیا ہیں؟ ہاتھ کی پوری 3 انگلیوں کے پیٹ سے مسح کرنا، انگلیوں کو کھینچ کر پنڈلی تک لے جانا، مسح کرتے وقت انگلیوں کو کھلی رکھنا۔ انگریزی بوٹ جوتے جو ہوتے ہیں پر مسح جائز ہے، کیونکہ جو فوجی وغیرہ جوتے پہنے ہوئے ہوتے ہیں ان پر مسح جائز ہے اگر ٹخنے اس سے چھپے ہوں، بحر شریعت میں ہے۔ امامہ، برقع، نقاب، داستانے پر مسح جائز نہیں ہے۔ امامہ ہو یا برقع ہو یا نقاب ہو یا دستانہ ہو تو مسح جائز نہیں۔ اگر آپ نے کوئی ایسی ٹوپی پہنی ہوئی ہے، سر پہ کوئی ایسی ٹوپی پہنی ہوئی ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ اگر میں اس کے اوپر مسح کروں گا تو میرے چوتھائی سر جو ہوگا وہ تر ہو جائے گا، تک پانی پہنچ جائے گا، تو آپ کا مسح ہو جائے گا۔ مسح موزہ مسح موزہ کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے؟ مسح جن چیزوں سے ٹوٹتا ہے وہ یہ ہیں۔ جن چیزوں سے وضو ٹوٹتا ہے ان سے مسح بھی جاتا رہتا ہے۔ مسح کی مدت پوری ہو جانے سے مسح جاتا رہتا ہے، اور اس صورت میں صرف پاؤں دھو لینا کافی ہے، پھر سے پورا وضو کرنے کی ضرورت نہیں۔ بہتر یہ ہے کہ پورا وضو کر لیں۔ موزہ اتار دینے سے مسح ٹوٹ جاتا ہے، چاہے ایک ہی اتارا ہو، یعنی کہ اگر آپ نے مسح کیا اور آپ کی مسح کی مدت پوری نہیں ہوئی اور آپ نے موزہ اتار دیا تو آپ کا مسح ٹوٹ جائے گا، چاہے وہ آپ نے ایک پاؤں کا اتارا ہو یا دونوں پاؤں کا اتارا ہو۔ وضو کی جگہوں میں پٹن ہو یا پھوڑا یا کوئی بیماری ہو اور پانی بہنا نقصان کرتا ہو یا سخت تکلیف ہوتی ہو تو بھیگا ہاتھ پھیر لینا کافی ہے۔ یعنی اگر آپ کی کوئی ایسی تکلیف ہے کہ آپ کے جو وضو میں اعضاء دھوئے جاتے ہیں ان میں کوئی چیز ایسی ہے کہ وہاں پر پانی جانا نقصان دہ ہے، یا آپ کو کوئی تکلیف ہوتی ہے اس سے، تو وہاں پر جو ہے ہاتھ پھیر لینے سے ہو جائے گی وہ جگہ کا غسل، یعنی کہ اس جگہ کا دھونا ہو جائے گا۔ اگر یہ بھی نقصان کرتا ہو تو اس پر کپڑا ڈال کر کپڑے پر مسح کریں، اور جو یہ بھی مزز ہو تو معاف ہے، اور اگر اس میں یعنی کہ اگر یہ بھی نہ کر سکیں کپڑے پر مسح تو پھر معاف ہے۔ اگر اس میں کوئی دوا بھر لی تو اس کا نکالنا ضروری نہیں، اس پر سے پانی بہا دینا کافی ہے۔ یعنی کہ کہہ رہے ہیں کہ اگر جو ہے کپڑا اگر ہے، یعنی کہ اگر آپ کو کوئی جگہ تکلیف دیتی ہے، پھوڑا ہے، کوئی ایسی بیماری ہے تو ادھر مسح کر لیں، ہاتھ تر کر کے ہاتھ رکھ لیں۔ اور اگر یہ بھی نہیں کر سکتے، یہ بھی نقصان دے گا، تو آپ یہ کریں کہ کپڑا تر کر یا کپڑا رکھیں اور کپڑے کے اوپر مسح کر لیں اس جگہ پہ۔ اگر یہ بھی نہیں کر سکتے تو اللہ سے معافی مانگیں، اور اللہ معاف کرنے والا ہے۔ اور اگر اس میں کوئی دوا یعنی کہ اگر کوئی جلا ہے اس میں دوائی بھری ہوئی ہے تو پھر دوائی کا نکالنا ضروری نہیں ہے، اس کے اوپر سے پانی بہا دیں، آپ کا وضو یا غسل ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا جو کام ہم سیکھ رہے ہیں اس کا سیکھنا سمجھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور ہم سب کو باعمل عالم میں دین بنائے تاکہ ہم دوسرے لوگوں کی صحیح اصلاح کر سکیں۔
آمین ثم آمین یا رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔